बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में दो टॉपिक्स पर बात करेंगे। सबसे पहले डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब के ऊपर और उसके बाद मुफ्ती मुनीब रहमान साहब के ऊपर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आज से चंद दिन पहले तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर अला मसूद हुसैन साहब की मुलाकात होती है। किससे होती है? ये मुलाकात होती है पीर इफ्तिखार हसन साहब से, और इस मुलाकात में जो अहम तरीन किरदार अदा किया वो जो मुफ्ती कारी अल्लाह बचाए साहब है, इन्होंने अहम तरीन किरदार अदा किया। और ये मुलाकात फिर अपने जो है ना वो आप ऐसे समझ लें कि एक क्या कह सकते हैं कि अपने अंजाम को पहुंची। और उसके बाद क्या होता है कि पूरे पाकिस्तान में एक बहस छिड़ जाती है कि देखिए अब नेक्स्ट जो मुलाकात होगी वो डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब की होगी, अला मसूद से साहब से, और इसी तरह से जितने भी गद्दी नशीन आमिर सईद काज़मी साहब हो गए, पंजाब बार में जितने भी हैं, उन सब को साथ मिलाया जाएगा और साथ मिलकर ही ये लोग आगे बढ़ेंगे। ये एक नाज़रीन ऐलान किया गया और इस पर डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब का फिर वजाहती बयान भी आ गया। उन्होंने कहा कि ये तमाम चीज़ें मुझे एक्सेप्ट है, मैं भी नहीं चाहता कि हमारा इत्तेहाद ना हो और जो जालिम लोग हैं वो इस तरह से क्या करें, वर्ल्ड कप पर काबिज रहें, तो सॉरी अपना नाम आता है कि इस इक़्तिदार पर काबिज रहें। तो इस पर उन्होंने कहा कि हमें भी कुछ ना कुछ करना, लेकिन उन्होंने अपनी शराइत बताई। उन्होंने कहा कि फ़िक्र अहमद रज़ा पर जो शख्स डट कर खड़ा है वो उससे इत्तेहाद करने के लिए तैयार है। फिर इसमें नाज़रीन देखिए, अगर सियासी मैदान में अगर आप सियासत पर बात करें, सियासत में अगर आप एक इत्तेहाद बनाना चाहते हैं, एक इस्लामी इत्तेहाद, तो फिर इसमें आपको दीगर जो मजहबी जमातें उनको भी स्पेस देनी पड़ती है। जिस तरह से जमीयत उलमा अहले हदीस, जमीयत उलमा पाकिस्तान, JUI, मैं आपको ये एक मिसाल के तौर पर बता रहा हूँ। यानी जितने भी मसाले की तंजीमें होंगी, चाहे वो देवबंदियों की हो, चाहे वो बरेलवियों की हो, चाहे वो अहले हदीस की हो, चाहे वो सिपा सहाबा की, यानी जितने भी हैं, फिर उनकी भी सपोर्ट इलेक्शन के दौरान हासिल करना पड़ती है, क्योंकि ये एक सियासी अमल है। हम मजहब की बात नहीं कर रहे, हम इस वक्त बात करें सियासत की, और ये सियासी गठजोड़ की हम बात करें, सियासी इत्तेहाद की बात करें कि ये काम हो, तो फिर जो है ना वो जाकर आप इन जालिमों को, किन जालिमों को, जो जालिम 75 साल से पाकिस्तान के इक़्तिदार पर काबिज आ रहे हैं, इस मुल्क को लूट कर खा रहे हैं, इस कौम को लूट कर खा रहे हैं, हम इनकी बात कर रहे हैं, इन बदबख्तों की। तो फिर नाज़रीन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर एक अहम तरीन पॉइंट तो सामने पेश कर दिया किसने, डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली से। इससे बगैर देखा जाए तो ये काफ़ी सख्त शराइत है, काफ़ी। इससे ऐसा महसूस होता है कि दस से दूसरे जमातों का जो रास्ते इत्तेहाद के हवाले से वो बंद कर दिया गया। इस बयान से ऐसे महसूस होता है, लेकिन फिर भी जद्दोजहद जारी है। अच्छे की जो है ना वो उम्मीद रखनी चाहिए। भले कि पैगाम जो है वो जिस तरह से फैलाया जा रहा है, ये बहुत ही अच्छा पैगाम है कि सबको मिलकर आगे चलना चाहिए। इसके लिए एक प्लेटफॉर्म पर आना चाहिए, तब जो है ना वो जाकर ये जो हुंडे पाकिस्तान के ऊपर काबिज हैं, इन हुंडों को इक़्तिदार से निकालने पर आप कामयाब हो जाएंगे, और हुंडे हमेशा हमेशा के लिए क्या हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। इसका तरीका सिर्फ वही है, इत्तेहाद वाला, और ये इत्तेहाद लाजमी है। अब हम चलते हैं नाज़रीन अपने अगले टॉपिक की तरफ, वो है मुफ्ती मुनीब रहमान साहब का और डॉक्टर शफीक अमीनी साहब का। जड़ावाला के अंदर जो एक अफसोसनाक वाक़या रूनुमा होता है, और इस चीज़ को लेकर यानी जो गुस्ताखी होती है उसको ठप कर देते हैं। गुस्ताखी के मामले के ऊपर कोई एक फर्द भी आवाज़ नहीं उठाता, कोई एक फर्द भी, सब के सब जो है ना वो खामोश रहते हैं। जब सब खामोश रहते हैं तो उसके बाद क्या होता है कि एक हंगामा बरपा होता है, उस हंगामों के नतीजे में तोड़ फोड़ जलाओ गिराओ शुरू हो जाता है। उसके बाद इंतज़ामिया को, हुकूमत को होश आता है, वो सिर्फ और सिर्फ ये कहते हैं कि जो चार्ज जलाए गए वो नाकाबिल बर्दाश्त है और काबिल मुज़म्मत है, हम इसकी मुज़म्मत करते हैं, और जो लोग इसमें शिद्दत पसंदी कर रहे थे उनके खिलाफ साथ से साथ एक्शन होगा। इसी मौके की तलाश में वो लिबरल लोग भी बैठे हुए थे कि उनको मौका मिले, उनको जैसी मौका मिलेगा
وہ تحریک لبیک پاکستان کے خلاف کیا کریں گے، اپنا ایک زہر جو ہے نا وہ اگلیں گے، اپنا جو گند ہے وہ بہر نکالیں گے، وہ دکھائیں گے کہ یہ تحریک لبیک پاکستان کا اصلی چہرہ ہے، لہٰذا ان کو بین کیا جائے، ان کو کسی بھی صورت جو سیاسی میدان ہے اس میں نہ رکھا جائے، آؤٹ کیا جائے۔ لیکن اس میں بندے ان لوگوں نے اپنے گھسا دیے، کن لوگوں نے؟ وہ لوگ جو اس وقت تحریک لبیک پاکستان کی کر رہے ہیں مخالفت، وہ لوگ جو سوشل میڈیا پر کیا کر رہے ہیں، کمپینیں چلا رہے ہیں، انہی لوگوں نے کیا کیا، تحریک لبیک پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے اپنے ہی جو لوگ تھے وہ اس میں گھسا دیے۔ جب یہ تصادم ہو رہا تھا، جب یہ جلاؤ گراؤ ہو رہا تھا، آپ بات یاد رکھیے گا، جب یہ انویسٹیگیشن ہوگی، جو لوگ اریسٹ ہیں، تو آپ کو کوئی تحریک لبیک پاکستان کا فرد نہیں ملے گا، بلکہ آپ کو وہ لوگ ملیں گے جو دوسری پارٹیوں کے تھے، ان کو یہاں پر لایا گیا کہ آپ جاؤ، یہی غنیمت سمجھو اور اس کو جو ہو سکتے آپ کھاؤ اور لوٹو، جلاؤ گراؤ کرو، سب کچھ کرو۔ اور پھر یہ وہاں پر ایسا ہوتا رہا۔ اس کے بعد سلیم صافی نے آج دعوت دی ہے مفتی منیب الرحمان صاحب کو اور ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کو کہ وہ آئیں، ڈاکٹر شفیق امینی صاحب تحریک لبیک پاکستان کا جو موقف ہے وہ بیان کریں گے کہ تحریک لبیک پاکستان اس ثانیے کو، اس گستاخی کو، اس چارچ گھیراؤ کے واقعے کو کس نگاہ سے دیکھتی ہے، اور تحریک لبیک پاکستان کا اس حوالے سے موقف کیا ہے۔ یعنی ایک وہ کس نگاہ سے دیکھتے ہیں، دوسرا اس معاملے پر، اس پوائنٹ پر ان کا موقف کیا ہے، وہ کون بتائیں گے؟ وہ بیان کریں گے ڈاکٹر شفیق امینی صاحب۔ تحریک لبیک پاکستان کا جو موقف ہے، جو بیانیہ ہے، جو لوگ تحریک لبیک پاکستان پر کیچڑ اچھاڑ رہے تھے، جو لوگ تحریک لبیک پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے تلے ہوئے تھے اور اس موقع کی تلاش میں بیٹھے ہوئے تھے کہ کوئی موقع ملے، اور اس موقع کو غنیمت سمجھتے ہوئے ہم تحریک لبیک پاکستان پر کیچڑ اچھالیں، اور انہوں نے وہ کام کیا۔ اب اس کی وضاحت ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کریں گے۔ اس کے لیے آج سلیم صافی کا جو اپنا ایک شو تھا، ٹاک شو جیو نیوز کے اوپر 10 بجے شروع ہوگا، 10:05 پر، تو آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے، گزارش ہے کہ آپ نے کسی بھی صورت اس پروگرام کو مس نہیں کرنا۔ وہاں پر آپ نے دیکھنا ہے کہ ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کس طرح سے اس واقعے کو کنڈیم کرتے ہیں، دوسرا سلیم صافی تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے ان کا کیا موقف لینا چاہتے ہیں۔ اب چلتے ہیں مفتی منیب کی طرف۔ ناظرین، مفتی منیب الرحمان صاحب کو بھی اس وجہ سے بلوایا گیا ہے کہ باقی جتنے بھی علماء تھے ان کو آپ علماء سو بھی کہہ سکتے ہیں، وہ جو بھی بیانیہ بنا کر پیش کر رہے تھے وہ صرف اور صرف چرچ پر مذمت کر رہے تھے، چرچ پر، کہ چرچ جل گیا، چرچ جلا۔ ہر مسلمان اس پر دکھی ہے، ہر مسلمان نے مذمت کی ہے۔ جو بے گناہ تھے، جنہوں نے کوئی جرم بھی نہیں کیا تھا، ان کے گھر جلانا، ان کے کیا ہوتا ہے، ان کے گھر جلانا، ان کی عبادت گاہیں جلانا، یہ اسلام اجازت نہیں دیتا۔ جو مجرم تھا اس مجرم کو قانون کے مطابق، آئین کے مطابق سزا ملنی چاہیے، اور وہ سزا ضرور ملے گی، انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں۔ لیکن جو بیچ میں دوسرے لوگ گھسے اور انہوں نے جا کر توڑ پھوڑ کی اور اس پر تحریک لبیک پاکستان کو، یعنی مذہبی لوگوں کو بدنام کرنے کی کوشش کی، تو اس پر مفتی منیب کیا کریں گے، اپنا جو ایک پیغام ہے وہ شیئر کریں گے پوری قوم کے ساتھ، اور قوم کو بتائیں گے کہ اقلیت کے حقوق کیا ہیں۔ اسلامی اسٹیٹ میں اقلیت کے حقوق کیا ہیں، اور حکومت کو آنے والے وقتوں میں اقلیتوں کو حقوق دینے کے لیے مزید کیا کیا جو ہے وہ اقدامات اٹھانے چاہیے۔ یہ صرف اور صرف چند دن رہ گئے، اور ان چند دنوں میں ناظرین مفتی منیب الرحمان اپنا ایک کالم شائع کریں گے، اور انہوں نے ایک پروگرام میں بھی یہ کہا کہ اقلیت کی بجائے پاکستان کا نام، یعنی پاکستانیوں کے یہاں پر ان کو نام دیا جائے۔ جب آپ اس طرح سے دیں گے تو پھر جو اس ریاست میں مسلمان بستے ہیں ان کے حقوق ہو گئے، پھر جو اقلیتیں یعنی غیر مسلم ہندو ہو گئے، سکھ ہو گئے، عیسائی ہو گئے، جو بھی پاکستان میں رہتے ہیں، پھر ان کے بھی جو حقوق ہیں وہ برابر ہو جائیں گے، مساوات ہو جائیں گے۔ لہذا جب آپ ان کو اقلیت کا نام دیتے ہیں تو اسی نام سے پتہ چل جاتا ہے کہ ان کے جو حقوق ہیں وہ سلب کیا جا رہا ہے۔ یہ مفتی منیب الرحمان صاحب کا جو ہے نا وہ آج موقف سامنے آنا ہے، اور اس وقت جو پوری قوم کی نظریں ہیں وہ مفتی منیب الرحمان صاحب اور ڈاکٹر شفیق امینی صاحب پر ہیں، اور اس پر دیکھنا کیا ہے کہ مفتی منیب الرحمان
اپنا کیا موقف بیان کرتے ہیں، پیش کرتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ ناظرین شیئر کر دیا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔